भाई ये झगड़े खत्म करो। कई लोगों की झगड़ों को लेकर के ना बीघे बीघे भर जमीन चली गई, बीघे बीघे भर जमीन। जिस पे झगड़ा था वो तो लठ मार के बिक गई। ऐसा मारा जमा के सिर में कि जितनी का झगड़ा था उससे ज्यादा बिक गई। जमीन छोड़ देता तो अम्मा के कंगन बच जाते, बीवी के कान का जेवर बच जाता, लेकिन लठ मार कर जमीन तो गई, बीवी का जेवर भी नहीं गया। हमारी समझ में ये बातें नहीं आ रही अभी नाक का झगड़ा, नाक का ले कैसे लेगा मेरे होते हुए। हाँ, हालात यही है। कोना अंदर नहीं करेगा बंदा मकान का, रोक के दिखा तेरे बात में दम है तो। वो जो दम दिखाया उसने तो बंदे का ही दम निकल गया। हाँ, ये तो कब्रिस्तान चले गए और वो जनाब उधर चले गए। इधर इनके इसलिए यतीम हो गए कि ये रहे नहीं, और उधर उनके इसलिए यतीम हो गए कि वो बचे नहीं। यतीम दोनों के हो गए। जी जी। क्यों ऐसी जिंदगी के पीछे पड़े हम लोग? प्यार बांटो, मोहब्बत बांटो। अगर किसी पे किसी का जरा सा निकल भी रहा है, रब का बंदा समझ के माफ कर दे। खुदा तुझे अपने कर्म से कयामत में माफ फरमा। कोई गुजारे होने, कोई काम नहीं है, खाली मैंड ही पूरे देगा जाके खेत में। इतने इतने चालाक हैं कारी साहब, ऐसे फावड़े से मैंड काटता कि पता ही नहीं चलता कट गई है। और अगले दिन पानी भर दे तो वो मैंड लौट जा, तो कह रहा मैंने थोड़ी काटी, वो तो खुद गिर गई। अच्छा गिर गई तो वहीं रख दे, एक हाथ बढ़ा के रखेगा उधर को, और उसमें 3 बल होंगे ना, कहीं से तो सीधी आ गई। कमजोर आदमी नब्बाने पहुंचेगा तो हैंसा नापेगा, मतलब दूसरे के खेत में घुसड़ कर नापेगा। और ताकतवर आगा तो क्या कहता है टेढ़ी हो गई ना दीवार, ऐसे है। ये हालात है हमारे, नियत दुरुस्त नहीं है। बरकत मैंड में नहीं होती है, बरकत नियत में होती है। बेशक बरकत नियत में होती है। आप नियत में गुंजाइश रखो। छोड़ दे यार, किसी के लिए क्या जाता है। तू किसी के लिए छोड़ेगा, अल्लाह तेरे रिस्क में बरकत अता फरमाए। जी जी बेशक करेंगे इंशाअल्लाह ऐसा। जी जी इंशाअल्लाह। लठियां तो नहीं चलानी है। हमारे गांव के अक्सर झगड़े यही है, जमीन का झगड़ा, जायदाद का झगड़ा है। कह रहा दुकान फ्रंट वाली नहीं लूंगा, फ्रंट वाली ले ली, भैया ने काम की दुकान अंदर कर दी, वो चल रही ज्यादा तो कह रहा ना मैं तो पीछे वाली लूंगा। बंटवारा 20 साल पुराना था, ऐसा ऐसा था, अब रोड निकल गया बड़ा तो कह रहा मुझे ऐसे ऐसे बांटना है। खत्म थोड़ी हो रही है, बांटने पे फीता ही लिए घूम रहा। जितनी मेहनत फीता लिए कर रहा है, इतनी मेहनत कमाई में कर, अल्लाह इससे दुगनी तुझे अता फरमा दे। लेकिन हराम पे नियत रहती है, हराम पे रख के देखो कोई दुकान है। हमारे मुसलमानों के हालात ये हैं, अगर एक बंदा आइसक्रीम की दुकान रख ले, 4 बच्चे खड़े हो जाएं, अगले दिन सामने वाला आइसक्रीम की उसके सामने ही रखेगा। जी कहेगा इसकी नहीं चलने देनी है कभी। हाँ बिल्कुल नहीं चलने दूंगा उसके सामने की दुकान। और फिर मक्खी मार रहे दोनों बैठे हुए, दोनों की गई। दिल में जगह पैदा करो, बरकतें ऐसे नहीं होती। फरमाया गया तुम अपने भाई का ख्याल करो, अल्लाह तुम्हारे रिस्क का इंतजाम करेगा। करो ना इंतजाम दूसरों के लिए, कोशिश करो आप। लेकिन सामने दुकान खोलेगा दुकान वाले की, और फिर बगल में हाथ डाल के जो बोला मैं इधर को आ जाए, ऐसे इधर को आ जाए। क्या लेना आया ना, नमक ना, वो 11.5 का देगा, मैं 11 में ही दे दूंगा। मगर कम कोई ना, ना बेचने वाला कम है ना खरीदने वाला। वो ना वो जाके क्या कह रहा मालूम है, उससे जाके कह रहा वो तो 10 में दे रहा, तू बता कितने में दे। सबके पास तो एक छुरी है, जिसका मौका जहां लग गया वहीं सिवा कर लेगा। न खरीदने वाला कम न बेचने वाला कम है। यार नियतें अच्छी करो। इन इस तरह के हीलेबाजियों में बरकतें नहीं हुआ करती हैं। आओ तुम्हें तारीफ बताऊं इस्लाम के शहजादों की। दूसरों की भलाई सोचने वालों का भला हुआ करता है। बगदादी मार्केट के अंदर 2 कलमा पढ़ने वालों की दुकान है, दोनों कपड़ा बेचा करते हैं। एक शख्स की दुकान पे पुराना ग्राहक आ गया, उसने कहा जरा ये कपड़ा निकाल के दे। उसने कहा ये नहीं, मैं तुझे नहीं बेच सकता। कहा क्यों? कहा कि अगर तुझे ये कपड़ा खरीदना है
सामने वाली दुकान पे चला जा, उससे जाके ये कपड़ा खरीद ले। पुराने ग्राहक ने कहा यार मैं तेरा पुराना खरीदार हूँ, पुराना ग्राहक हूँ, मुझे क्यों लौटा रहा है? उसने कहा मैं तुझे आज ये कपड़ा नहीं दे सकता, जा उस दुकान पे चला जा, उस पे यही कपड़ा रखा हुआ है। वो गुस्से में उठा, उस दुकान पे गया, कपड़ा खरीद लाया। आने के बाद कहता बता तो यार, मैं तो तेरा पुराना दुकान खरीदार था, पुराना ग्राहक था, आज तूने मुझे कपड़ा क्यों नहीं दिया? उसकी दुकान पे किस लिए भेजा? इसकी गर्दन झुक जाती है। इसने कहा यार बात ये है, मैं सुबह से इतना कपड़ा बेच चुका हूँ जिससे मेरे बच्चों के खाने का इंतजाम हो चुका है, लेकिन सामने जो दुकान है ये भी मेरे नबी के कलमा पढ़ने वाले की दुकान है, अभी तक एक बंदा इसकी दुकान पे नहीं आया। मैं ये सोच रहा था अगर मैं शाम को घर जाता हूँ, मेरे बच्चे तोड़ के आते हैं, कोई दामन पकड़ के कहता है अब्बा क्या लेके आए हो, कोई कदमों से लिपट जाता है क्या लेकर के आए हो। मैंने ये समझा जैसे मैं रोज घर जाता हूँ ऐसे ये भी घर जाएगा, इसके भी बच्चे तोड़ करके आके कहेंगे अब्बा क्या लेके आए हो। ये खाली हाथ जाएगा, बच्चों को कैसे मुंह दिखाएगा, शर्म से गर्दन झुक जाएगी। उसने कहा यार बात सारी फायदे की नहीं है, अगर मैं जाऊं मेरे बच्चे खुश हो जाए। मैंने ये चाहा इसका भी कपड़ा बिके ताकि ये जाए, इसका भी बच्चे का चेहरा खुश हो जाए। अल्लाह अकबर। जब उसने इतनी बात कही वो कहता मैं समझ गया अल्लाह उनको ज्यादा देता है जो दूसरों की रोजी का इंतजाम किया करते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत मुफ्ती हम्माद रज़ा साहिब क़िबला। समझ रहे मेरी बात? हसद नहीं करना है, ये नहीं इसने 2 मंजिल बनाई है तो मुझे 3 बनानी है, मुझे 8 बनानी है। 8 बना लो के 3 बना लो के 6 बना लो। बेशक भाई वो कहा था ना जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे। हाँ भाई बदले अपने आप को, दिलों में गुंजाइश पैदा करें। एक बात कहूं, हमारे घरों में मोहब्बतें खत्म हो गई, खानदान में मोहब्बतें खत्म हो गई। मर्दों की मोहब्बतें इसलिए खत्म हो गई क्योंकि पहले एक बैठक होती थी, एक हुक्का होता था, सारे लोग एक हुक्का पीते और कोई किसी के मुंह से नफरत नहीं करता था। एक हुक्का चारों तरफ घूमता था, लोगों को हालचाल का मौका मिलता था, एक दूसरे का झूठा हुक्का पीते थे, मोहब्बत पैदा होती थी। हुक्का खत्म, अब तो इतना बड़ा हर बंदा डॉक्टर है, कह रहा किसी का झूठा नहीं खाना है। जब से ये 1 रुपए के 4 गिलास आए ना जी तो बेटा अब्बा का झूठा न पी गया वहां बोला था। अगर किसी हाफिज को पानी दे देते, आलिम को पानी दे देते और सामने कोई टीचर बैठा हो या कोई और बंदा बैठा हो, वो क्या मुझे भी देना, तो बंदे की फितरत हो गई है पहले गिलास धोएगा फिर देगा। जी हकीकत। अब गिलास धो के दे रहा है क्यों? ताकि बीमारी न लग जाए। मेरे नबी ने फरमाया था मोमिन के झूठे में शिफा है। जब से बर्तन अलग हो गए ऐसी बीमारियां लगने लगी कि इलाज नसीब नहीं हो रहा है। जी बेशक जी हकीकत। बेटा बाप का झूठा खाने तैयार नहीं। किसने खाया? इसमें अब्बा ने, दूसरी प्लेट लाए। इसमें किसने खाया? भैया ने, कैसे आटा प्याली। मैं उसका झूठा नहीं खाऊंगा, क्यों? कि बीमार हो जाऊंगा। नहीं, नादान तुझे से बीमारी कहता है, अल्लाह ने इस थूक में शिफा रखी है, शिफा रखी है। हालात ये हो गए, वो कहा था कि वो अंधेरा की भला था कि कदम राह पे थे, रोशनी लाई है मंजिल से बहुत दूर हमें। जब से काबिल बम्बे ला रहे हो ना ढूंढ के, इतनी काबिल आ रही है कि इन्होंने घरों में बीमारियों का अड्डा बना दिया। हाँ, इतनी काबिल आ रहा, कह रहा एमए पास है, बीए पास है, तो वो क्या कर रही है? बर्तन धोए तो धोए, टिश्यू पेपर और रख दिया, कैसे और रगड़। जितना ज्यादा साफ करा रही है वो इतनी काबिल है। हमारे इस्लाम ने, मेरे पैगंबर ने फरमाया खाना खाने से पहले हाथ धो तो फिर कपड़े से साफ ना करो। जी हकीकत। इसमें राज क्या है? भाई ये कपड़ा है मेरा, कितना ही भी साफ है तो कपड़ा नहीं। मैंने हाथ धो लिए तो अब मेरे हाथ साफ है, गीले ही तो हैं, लेकिन कोई चीज इस पे बैक्टीरिया कुछ उल्टा सीधा नहीं लगाना। मैंने साफ कर लिए तो जो कपड़े पे थे बैक्टीरिया वो हाथ पे आ गया। जी हमारे नबी ने फरमाया ना, खाने से पहले हाथ धो तो हाथ साफ ना करना, ताकि कपड़े की गंदगी तुम्हारे हाथ में ना आ जाए। आ गई ना बात? इतनी समझ में?
اب میری بات سنے بہت غور سے، یہ جب سے بہویں آئی ہیں اب تو کھانے کے بعد آدمی نہیں دھل رہے، ہم سے بھی کہہ رہا ٹیشو پیپر لے لو، دال چاول کھائے پوچھ لو، اد ہو گئی بھائی انہوں نے پن کی۔ وہ اندھیرا جی بھلا تھا کہ قدم راہ پہ تھے، روشنی لائی ہے منزل سے بہت دور ہمیں۔ جی حالات دیکھیں، پہلے بچے بزرگوں کے پاس رہتے تھے، بڑے بوڑھوں کے، عورتیں بھی اکثر اپنے بچے بڑے بوڑھوں کے پاس چھوڑ دیتی تھی، جی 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 ہوتا تھا کہ نہیں؟ زیادہ تر پوتے، ایک کہاوت ہے کہ پوت سے پوتا زیادہ پیارا ہوتا ہے، پوت سے، سمجھ رہے ہیں میری بات؟ میں بہار میں بات نہیں کر رہا ہوں، اپنے مراد آباد میں کر رہا ہوں۔ پوت سے پوتا زیادہ پیارا۔ اللہ آپ کو پوتے عطا فرمائے، بولیں ذرا تبھی پوتے ہوں گے، ایسے نہیں ہوں گے، چپ رہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پوت سے زیادہ پوتے پیارے ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا کر صاحب؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دادا کو پوتے میں اپنے بیٹے کا بچپن نظر آتا ہے، جی بے شک بے شک۔ بے شک۔ اس لیے وہ پوتے سے پیار کرتا ہے۔ جی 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 جس سے یار اپنی جوتی نہیں اٹھتی، اپنا چشمہ نہیں سنبھلتا، وہ پوتے کو کندھے پہ رکھ رہا ہے۔ جی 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 کبھی اس راز کو سمجھا ہم نے تو یہی سیکھا نا، پلس مائنس لگا دو تو بلب جل جائے گا، یہی ہم نے پڑھا آج تک۔ لیکن کبھی اسلام کو سمجھیے، وہ کندھے پہ لے کے چلتا ہے جس سے اپنی لاٹھی نہیں سنبھلتی۔ یہ طاقت ہے؟ نہیں، یہ لاڈ پیار ہے۔ جی جی بے شک۔ تو پہلے بہو میں چھوڑ دیتی تھی بچے کے، جاؤ رکھو دادا کے پاس، آج دادا کھلا لے تو بہو نا جو ایم اے پاس ہے بچے کا ہاتھ پکڑتی ہے، دو لگا کے کہتی ہے کیوں آیا یہاں، پتہ نہیں بیماری ہو جائے گی تجھے۔ یہ کڑوی سچائی آتی صاحب، بلایا مجھے تو سنو پھر میری کڑوی بات ہے، گھر جیسی ہوگی دیکھی جائیں گے۔ حالات یہ ہے، بے شک۔ اگر سسر گود میں بچے کو لے لے، ماں کہتی ہے دیکھتا نہیں ہے، یہ بڈھا بولتا ہے تو تھوک آتا ہے۔ بچوں کی عادت ہوتی ہے ہر شے کو لپٹ جانا۔ دادا کبھی تکیے کے نیچے سے بسکٹ نکالتا ہے، کبھی کوئی چیز نکالتا ہے، کبھی پھل نکال کے دیتا ہے، صرف اس لیے رکھ لیتا ہے پوتا آئے گا تو کھلاؤں گا۔ جیسے نکال کے دیا، ماں نے دور سے دیکھ لیا میرے بیٹے کو کل کا کیلا دیا جا رہا ہے، پرسوں کا رکھا ہوا سیب دے رہا ہے، اس کے ہاتھ کی لگی ہوئی جو کیلے کی پھلی ہے وہ اس نے اپنے ہاتھ سے چھیل کے دی ہے۔ وہ بچے کو کھینچ کے لے کے جاتی ہے اور کہتی ہے کہ بیمار ہو جائے گا۔ نادان خاتون تو نے سمجھا نہیں ہے، تو جو یہ کہہ کے لے کے جا رہی ہے کہ اس کے تھوک سے بیمار ہوگا، خدا کی قسم اگر بچوں کو بیماری ہو بڑوں کی گود میں ڈال دیا کرو، اللہ ان کی خوشبو سے بچوں کو شفا عطا فرما دیا۔ اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، بہت بہت۔ جب دادا پوتے سے الگ ہو گیا تو محبتیں ختم۔ جی اور ماں بہنوں سے بھی ایک گزارش کر جاؤں آخر میں، جی جی صبح سے شام تک چغلی اور غیبت کے سوا کوئی کام نہیں۔ پہلے گھروں میں برکتیں فائدے کیوں تھے؟ جی پہلے محلے کے اندر مانگنے کا رواج تھا، مانگنے کا رواج۔ کیا مانگا جاتا تھا؟ جاؤ چچا کے گھر سے آگ لے آؤ، آگ لے آؤ، اب تو لائٹر رکھا پہلے، جاؤ نمک لے آؤ۔ میں کیوں مانگوں گا نمک بھائی، میں اتنا گر گیا کہ میرے گھر میں نمک بھی نہ ہو۔ پہلے لوگ بھی ذمہ دار ہوتے تھے، گنجائش دار ہوتے تھے، لیکن محبتوں کے اصول ہوتے تھے۔ جس کے گھر سے لین دین ہوتا اس کے گھر سے پیار بڑھ جایا کرتا ہے، جی جی بے شک۔ محبتیں بڑھ جاتی ہیں۔ آج تو فرصت نہیں، کبھی اس کی دیوار کے نیچے تعویذ نکل لیا، کبھی اس کی نکل لیا۔ جی ہاں وہ ہونا کچھ نہیں ہے ان تعویذوں سے، کیونکہ جتنے بھی تعویذ دے رہے ہیں وہ خود بہت بڑے پاکھنڈی ہیں۔ لوٹ لگی ہے، جیسا تو کہے گی ویسا ہو جائے گا، بتا کسے مروانا؟ کہہ رہی ہے دیور سے بہت ہی پریشان ہوں، اور جیٹھ نے نا جینا حرام کر رکھا تو وہ چیتے میں گوڑے کاٹ کے دے دے، اعتقاد دیکھو اس کا لا کے رکھ لیا۔ یہ اتنا ہی بڑا گھڑنتری ہے نا، تو یہ آج پھٹے کپڑوں میں بیٹھ کے تعویذ میں بیچ لیا ہوتا، ساری بینکیں اس کے باپ کی ہوتی۔ ہم ہی اندھا کر سکتا ہے، یہ باقی اور نہ ہوں گے اس سے اندھے۔ تو ہمارے عقیدے دیکھو، ایسے ایسے جا کے مر جاتے۔ وہ بیوی ہیں، اللہ معاف کرے میری بہنوں، سنو، شوہر کبھی تعویذوں سے محبت نہیں کرتا بیوی سے، تمہارے اخلاق اور تمہارے کردار کی وجہ سے تم سے محبت کرے گا۔ جی بے شک۔ ایسے ہی شوہر کہہ رہا 6 سال ہو گئے بیا کو، ستارے نہیں مل رہے، ملا دیو ذرا۔ ستارے ملوانے گیا 6 سال بعد، بے شک۔
اور جس کے پاس گیا 20 سال سے اس کے خود نہ ملا ہوئے. ہاں اس کے خود نہیں ہے ملا ہوئے ستارے, اور یہ اپنی کے ملوانے گئے آپ یہ اور بھی کہا دے گا. وہ بھی کم تھوڑی مانگ رہا, کہہ رہا 11,000 روپے دو, بکرا لاؤں گا, اس کی کریجی سے تعویذ لکھوں گا, لے بکرا اور مارے گا. یہ ہماری قوم کے اندر بے حسی اور کمزور اعتقادی کا نتیجہ ہے. یہ عقیدے کمزور ہو گئے. قاری صاحب آپ کی عمر بیت گئی امامتیں کرتے کرتے, کئی سارے کیسز دیکھے ہوں گے, لیکن ایک کیس میں آپ کو بتاؤں جو بگڑتے ہیں حالات, جا کے کہتے تعویذ دے دے. جس نے 6 دن سے منہ نہیں دھویا, جسے بسم اللہ کا با لکھنا نہیں آتا, جسے 786 کے ساتھ کا نہیں پتا, وہ کہتا لو بسم اللہ. اتنا بڑا شیر نشان جیسے 6 نقطوں والا. وہ برا مان جاتے ہو پھر کہ ہمارے پیر کو کہہ گئے. تو پیر پیر بناؤ, پاکھنڈیوں کو پیر نہ بناؤ, مت بناؤ. اللہ اور اس کے رسول سے نظریے مضبوط کرو اپنے. تو 11,000 مانگ رہا, کلیجی سے بنا گا تعویذ. شوہر ہے تو بیچارہ مزدوری کر کے ایڈوانس کہہ رہا 6,000 دے دو, بکرا لینا, وہ بھی کالا لینا. ایسی شرط لگا دے جو اسے ملے ہی نہ, کہہ رہا مجھے ہی دے دے, میں ہی لے آؤں گا بکرا. بکرا تھوڑی لاوا ہے, پھر کچھ بھی لا کے کسائی کی دکان سے خون لا کے تعویذ لکھ دیا کہ بکرا کاٹا تھا میں نے. تماشے ہو گئے تماشے. وہ ہماری قوم تباہ, ہر دوسرے گھر میں آگ لگی ہے, ہر تیسرا کہہ رہا مجھے کروا دیا, مجھے کروا دیا. کیا ہوا کہ چل جاؤں تو چکر آ رہا ہے, آنکھوں میں تلملے اٹھ رہے ہیں, کچھ دکھائی نہیں دے رہا ہے. یار یہ تلملے کیوں آ رہے ہیں, تیری آنکھوں سے ٹپ کیوں نہیں رہا ہے؟ اس کی وجہ جانتا ہے, 3 بجے تک موبائل چلا کے سوتا ہے. اس کی لائٹ نے تجھے اندھا کیا ہے, تیرے اعمال تیرے کرتوت برباد کر رہے ہیں, اور تیرا نظریہ یہ ہے کہ تجھے کرا دیا گیا ہے. میرے نبی نے فرمایا جلدی سو جایا کرو, جلدی اٹھا کرو, نظریں بھی باقی رہے گی, صحتیں بھی باقی رہے. نعرہ تکبیر, 3 بجے تک سو رہا. نعرہ رسالت, لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ. بس سنیں میرے بھائی, اللہ سلامت رکھے. تو یہ اس بارے تلملے آ رہے, اس وجہ سے تلملے آ رہے. دکانیں تو مجھ سے بھی کہہ رہا چلو تمہیں دکھوا دوں. میں نے کہا کیونکہ تم بیمار بہت رہو, تو میں نے کہا لے جاگا, کسی کا تختہ ہی پلٹوا گا کیا, ہمیں ہلکے میں لے رہا ہے. اگر تعویذ نہیں کرتے تو ہلکے میں مت لے رہا. ہم بھی بہت کچھ جانتے, ہم کو تو ہر لباس میں آتے ہو تم نظر, دھوکہ وہ کھائے جو تمہیں پہچانتا نہ ہو. سبحان اللہ. ہم سے آگے گھرے لے چلیں تو وہ کلیجی بکرے کی گار کی آ رہی آئی تھی. اگر آدمی ہے تو ایڈوانس لا کے, اور عورت ہے نا تو کمرن بیچ دے گی کہ آدمی قبضے میں آنا چاہیے. قبضے میں کیسا آگے پھر میری اماں بھی دیکھے, بس میری اماں کی تعریف کرے, ایسا کر دو انتر منتر جادو چلتا. وہ بھی لیے بیٹھا, بھیا آدمی گیا تعویذ لینے کے لیے, انہوں نے دے دیے, 1-2 بھی نہیں دیتے. تعویذوں کا مخالف نہیں ہوں میں, لیکن تعویذ اس سے لاؤ جو لکھنے والا مفتی اعظم جیسا ہو. کیا بات ہے, اس سے لے کے آؤ نا جو تعویذ میں بھی اثر ہے. خالی مولی کا بزن لٹکائے گھوم رہا, 3 تعویذ جیسے بکروں کی گنتنی بنتی تھی نا پہلے, بکرے عید پہ دیکھے جاتے تھے, ایسے 3 بار دیکھ رہا ہے. میں نے یہ کیا بولا, یہ بخار کا, یہ درد کا, یہ نظر کا. میں نے سب سے بڑا حسین چھٹا تو یہ نظر کے لیے. کاؤنٹر پہ ریٹ لگے پڑے, ریٹ قاری صاحب کہہ رہے 1100 کا لینا تھا, 350 کا تعویذ. ریٹ لکھ لکھ کے تعویذ بک رہے. جی جی جی, چل بیچ رہے مگر خود تو ڈھنگ کا ہو جا. 3 تعویذ دے رہا, کہہ رہا اسے گلے میں باندھنا, اسے بازو میں باندھنا, اسے تکیے کے نیچے رکھ لیو, اسے تکیے کے نیچے رکھ لیو. جو گلے والا تھا بیوی نے کہا کیا ہوا کہ کچھ نہیں, وہ درد ہو رہا تھا تو میاں نے دے دیا, بچ گیا. یہ کیوں ہے کہ وہ جو ہے نا بازو میں درد تھا وہ بھی بچ گیا. انہوں نے بیچاری نے نا, انہوں نے کہا کہ تکیے میں رکھنا جہاں بیوی سر رکھ کے لیٹتی ہو. اب تک تو خالی گالیوں پہ کام چل رہا تھا, انہوں نے رکھ دیا غلاف میں لا کے. عورت کا کام ہے صبح کو صفائی کرنا. وہ اٹھی, انہوں نے یوں جھاڑا, تعویذ نکلا. جیسے تعویذ نکلا انہوں نے کہا اچھا مجھے کروانے کے لیے لائے تھے تعویذ, کل تک تو گالیوں پہ کام تھا, جوتیاں چل جاتی ہیں. یہ ہے ان کے تعویذوں پہ کما. بے شک. میری بہن, میرے بھائی, صرف غلام مصطفیٰ بنو.
پھر دیکھو اللہ کتنی برکتیں عطا فرماتا ہے. جی جی میری بیٹی میں تجھ سے اتنا کہوں گا، اگر شوہر تیری سن نہیں رہا ہے، تجھ سے محبت نہیں ہے شوہر کو، تو تعویذ گنڈوں کے چکر میں نہ پڑ. بنکنی سے فاطمہ زہرا شوہر کی مرضی پہ اپنی مرضی قربان کر دے. جیسے وہ کہے ویسے تو کرنا شروع کر دے. اگر وہ یہ کہے کھڑے رہنا ہے، ایک پیر پہ کھڑی ہو جا. اگر وہ تجھ سے یہ کہے کہ چپ رہنا ہے، زبان کو تالا لگا دے. اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہتا ہوں، تو شوہر کی رضا میں راضی ہو جا. دیکھ تیرا شوہر تیری رضا میں راضی ہو جائے. اللہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت.